बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जब मैं बड़ी हुई तो मैंने घर में अपने दो बड़े भाइयों शकूर और मशकूर को देखा था। ये दोनों ही जुड़वां थे। अम्मा कहती थीं कि शकूर और मशकूर हमारे घर के लिए एक नेमत है और इन्हीं की वजह से घर में ये बरकत और सुकून है, जबकि हमारे रिश्तेदार मशकूर और शकूर की वजह से हमसे मिलना जुलना भी बंद कर चुके थे। मैं शकूर और मशकूर की इकलौती बहन थी। घर में सिर्फ अम्मा और भाई होते थे। एक रात मेरी आंख खुली तो अम्मा को बिस्तर पर ना पाकर मैं बहुत परेशान हो गई थी। भाई भी ऐसे थे जिनका चलना फिरना वैसे ही मुश्किल था। उनके काफ़ी सारे काम अम्मा खुद करती थीं। पिछले साल ही तो उन्होंने चलना शुरू किया था। अब ऐसे भाई किसी बहन की हिफाजत क्या करेंगे जिनके अपने जिस्म जुड़े हों और वो ठीक से चल फिर भी न सकते हों। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा क्योंकि छत पर मुझे किसी के कदम रखने की आवाज़ आ रही थी। मैं चौंक कर उठ बैठी। मैंने देखा मेरे कमरे का दरवाज़ा भी खुला हुआ था। अम्मा कमरे में मौजूद नहीं थी। अल्लाह का नाम लेकर मैं कमरे से बाहर आई। अम्मा का और मेरा कमरा एक ही था। जब से अब्बा की वफ़ात हुई थी तब से अम्मा मुझे अपने कमरे में साथ ही रखती थी, लेकिन पूरा घर खाली था। अम्मा को ना पाकर मुझे बहुत बेचैनी हुई थी। घर में एक खुला सा सहन था। मैंने जाकर घर के दरवाजे को देखा। घर का बैरूनी दरवाज़ा तो बंद था। इसका मतलब कि अम्मा घर में ही है। मैंने सारे घर की रोशनी जला दी। इधर उधर देखा। मुझे महसूस हुआ कि छत का दरवाज़ा खुला हुआ है और अम्मा वहीं पर मौजूद हैं। मुझे रात के इस पहर छत पर जाना भी बहुत अजीब लग रहा था। बड़ी मुश्किल से जब मैं छत पर पहुंची तो देखा तो अम्मा जायनमाज बिछाए अंधेरे में बैठी दुआ कर रही हैं। उस वक्त मैं दबे कदमों अम्मा के पास पहुंची। ये देखकर मुझे हैरत हुई थी कि अम्मा अल्लाह से रो रो कर अपने की माफ़ी मांग रही थीं। या अल्लाह, मैं बहुत गुनहगार हूँ, मगर तू मेरी गलती की सज़ा मेरी औलाद को मत देना। अम्मा के आंसू देखकर मुझे लगा जैसे कि वो अपने किसी बहुत बड़े गुनाह पर पछता रही हूँ। पर इतनी नेक औरत भला क्या गुनाह कर सकती है? मेरा दिल मुसलसल ये सोचने पर मुझे मजबूर कर रहा था। मैंने अम्मा को कंधे से पकड़कर हिलाया तो अम्मा ने चौंक कर मेरी तरफ देखा। वो हड़बड़ा गई थीं, जैसे मुझे यहाँ आने की तवक्के ना हो उनको। तुम यहाँ क्यों आई हो? तुम्हें मैंने 100 बार कहा है, अगर मैं कमरे में ना हूँ तो अंदर से दरवाजे को बंद कर लिया करो। यहाँ छत पर आने की ज़रूरत थी भला? चलो नीचे चलो। जवान लड़की हो तुम, तुम्हें अपनी हिफाजत अब खुद करना पड़ेगी। शकूर और मशकूर तो इस हालत में नहीं कि अपनी बहन को संभाल सकें। अम्मा अपनी आंखों से आंसू पोंछती नीचे आ रही थीं, पर मुझे अभी तक समझ नहीं आ रहा था कि अम्मा अपने गुनाहों की माफ़ी क्यों मांगती हैं। हालांकि मोहल्ले में अम्मा की बहुत ज़्यादा इज्जत थी। हर कोई उन्हें कदर की निगाह से देखता था। मोहल्ले के बच्चे उनके पास कुरान पाक पढ़ने के लिए आते थे, लेकिन अम्मा कभी किसी से कोई बात नहीं करती थीं। बस हर वक्त रोती और पछताती रहती थीं। कभी कभी शकूर और मशकूर की तरफ देखकर अम्मा की आंखों से आंसू रवा हो जाते और कहते कि मेरे बच्चों को मेरे गुनाह की सज़ा मिली है। मैं अम्मा से पूछती भी कि अम्मा, तुमने ऐसा क्या गुनाह किया है जिसकी वजह से शकूर और मशकूर ऐसे पैदा हुए हैं? तब अम्मा खामोश हो जाती और जाकर कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर लेती। मुझे अब अम्मा की बातों पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगा था। वो खामखा ही खुद को कोसती हैं। मैंने एक दिन सोचा और ये बातें उनसे पूछना छोड़ दी थीं, लेकिन ज़िंदगी में इंसान को कभी सुकून नहीं आता। लोग सुकून और चैन से जीने भी कब देते हैं। उस दिन मेरी फुप्पो घर आ गई। फुप्पो हमारे घर में अपने बेटे की शादी की दावत देने आई थी। आते ही अम्मा को शादी का कार्ड पकड़ाकर बोली, जाहिद आते ही अम्मा को शादी का कार्ड पकड़ाकर बोली, जाहिदा, तुमने शादी में ज़रूर आना है और हाँ, अपने बच्चों को भी लेकर आना। शकूर और मशकूर, वैसे भी तुम इन बेचारों की शादी की खुशी तो देख नहीं सकती। अच्छा है कि मेरे बेटों की शादी में ही तुम अच्छा सा जोड़ा पहन लेना और अपने सारे अरमान पूरे कर लेना। ये बात सुनकर अम्मा को जैसे गुस्सा सा आ गया। उनकी आंखें लाल हो गई। फुप्पो को ललकारते हुए बोली, तुमने ये कैसे सोच लिया कि मैं तुम्हारे बेटों की शादी में अरमान पूरे करूंगी? मेरे अपने भी माशाल्लाह से 2 बेटे हैं। मैं उनकी शादियां क्यों ना करूंगी? फुप्पो ये बात सुनकर जोर से कहकहा लगाकर हंस पड़ी। मैं भी उन्हें हक्का बक्का देख रही थी कि वो ऐसा क्यों कर रही हैं। अरे भाई, तुम अपने 2 बेटों की शादियां करोगी कैसे? ये बताओ कि इनके तो जिस्म आपस में जुड़े हुए हैं, तो फिर इनकी शादी कैसे मुमकिन है?
یہ تو شادی ہو ہی نہیں سکتی۔ پھپھو ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھی، وہ بات کی کہ مجھے ان پر حیرت ہونے لگی، بلکہ لگا کہ جیسے میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں۔ حمیدہ تم زیادہ مت اتراؤ، ٹھیک 3 مہینے کے بعد میں اپنے دونوں بیٹوں کی شادی کروں گی۔ شادی میں تمہیں بھی دعوت دوں گی اور تمہیں شادی میں آنا ہوگا۔ میرے بیٹوں کو تم معمولی یا گرا پڑا مت سمجھو، مولوی عبداللہ کے بیٹے ہیں، کوارے نہیں مریں گے۔ اللہ جنت نصیب کرے مولوی صاحب کو۔ کہتے تھے کہ جو نکاح کی سنت پوری کیے بغیر مر گیا اس کا تو جنازہ بھی نہیں پڑھایا جاتا۔ تو بس میں اپنے بیٹوں کے لیے نکاح کی سنت ضرور پوری کروں گی، تمہیں یقین ہو یا نہ ہو۔ پھپھو یہ سن کر ہنسنے لگی۔ ارے یہ تو بتاؤ کہ تم ان میں سے کون سے بیٹے کی شادی کرو گی، اور کیا دوسرے بیٹے کو زہر کا انجیکشن دے کر مار دو گی؟ کیونکہ ایک بیٹے کی شادی کرو گی تو پھر وہ اپنے فرائض کیسے پورے کرے گا، اور دوسرا بیٹا کہاں جائے گا جس کا جسم اس کے ساتھ ہی جڑا ہے؟ پاگل عورت، ایسے بچوں کی شادیاں نہیں، اسی پر شکر ادا کرنا چاہیے، ورنہ تو ایسے بچے اتنا پل بڑھ کر جوان ہی نہیں ہوتے، اور تم ہو کہ تمہیں ان کی شادی کی پڑی ہے۔ خدا کا خوف کرو، میں جا رہی ہوں، مجھے لگتا ہے تمہارا دماغ سٹھیا گیا ہے، شادی میں آنا ہوا تو آ جانا۔ پھپھو یہ کہہ کر ہمارے گھر سے نکل گئی تھی۔ میں اماں کی طرف دیکھنے لگی۔ اماں کے چہرے پر ابھی بھی غصہ تھا۔ دیکھ لینا سدرا، میں اپنے دونوں بیٹوں کی شادیاں کروں گی، اور شادیاں بھی ایسی کہ لوگ دیکھتے رہ جائیں گے۔ اماں تم کیا کہہ رہی ہو؟ ہمارے پاس نہ پیسہ ہے، نہ گھر ہے، نہ دولت ہے، اور پھر ان دونوں کی شادیاں کیسے ہو سکتی ہیں جبکہ دونوں ہی چارپائی پر پڑے ہیں؟ پھپھو کی بات کو دل پر نہیں لینا چاہیے تھا آپ کو، میں نے کہا تو اماں مجھے غصے سے گھورتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی اور ہمیشہ کی طرح کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ مگر آج رات کو مجھے اپنے بھائیوں کے ساتھ والے کمرے میں ہی سونا پڑا تھا۔ اماں نے رات تک کمرے کا دروازہ نہیں کھولا۔ میں تو ڈرتی ہی رہی کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ اماں کو پہلے کبھی اتنا غصہ کرتے نہیں دیکھا تھا میں نے۔ خیر سے ان کے کمرے میں جانے کے بعد میں شکور اور مشکور کے کمرے میں آئی تو وہ بھی سو رہے تھے۔ میں آج خود انہی کے کمرے میں سو گئی تھی۔ صبح ہوئی تو اماں نے کمرے کا دروازہ کھولا اور کہنے لگی، میں اپنے بیٹوں کا رشتہ ڈھونڈنے جا رہی ہوں، آج گھر میں سارا کام تمہیں کرنا پڑے گا، اس لیے تم ذرا دھیان سے کام کرنا، اور ہاں دوپہر کے لیے کھانا بنا لینا۔ اماں کی بات سن کر مجھے لگا کہ اماں واقعی میں پاگل ہو گئی ہیں۔ ایسے بیٹوں کو رشتہ کون دے گا؟ میں نے اماں سے پوچھا، پر ان کے سر پر تو جیسے جنون طاری تھا۔ اماں گھر سے نکل گئی۔ میں نے ان کا پیچھا نہیں کیا، گھر کے کام جو کرنا تھے۔ خیر 1-2 ہفتے اماں اسی طرح چکر لگاتی رہی۔ 2 ہفتے کے بعد پھپھو ہمارے گھر آئی تو پھپھو کے سامنے اماں نے یہ بم پھوڑا کہ میں نذیر کی 2 بیٹیوں سے اپنے 2 بیٹوں کی شادیاں کر رہی ہوں، اور شادیاں بھی ایسی کہ تمہیں بھی آنا پڑے گا۔ امی کی بات سن کر پھپھو ہکا بکا ہو کر انہیں دیکھنے لگی۔ بھابھی آپ یہ کیا کر رہی ہیں؟ آپ کو پتہ بھی ہے نا، نذیر الدین تو بیچارہ مجبور ہے، لیکن آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ آپ کیوں خواہ شادی کے نام پر بے حیائی کرنے جا رہی ہیں؟ خود سوچیں کہ دونوں بیٹوں کی بیویاں ایک کمرے میں کیسے رہ سکتی ہیں۔ ایک لڑکے کی بیوی دوسرے کے لیے غیر محرم ہوگی، اسی طرح دوسرے کا پہلے کی بیوی سے پردہ ہوگا۔ آپ کو ہو کیا گیا ہے؟ آپ میری ضد میں آ کر اتنا بڑا نظام توڑنے جا رہی ہیں۔ آپ کو کوئی احساس نہیں ہے کہ آپ ایک محلے میں رہتی ہیں، لوگ آپ کی عزت کرتے ہیں۔ کل کو جب آپ یہ بات محلے میں بتائیں گی تو لوگوں کا رد عمل کیا ہوگا، پتہ ہے نا آپ کو؟ مجھے پتہ ہے، سب جانتی ہوں میں، اور مجھے لوگوں کی پرواہ بھی نہیں۔ تم نے آنا ہوا تو ٹھیک، ورنہ نہیں بھی آؤ گی تو یہ شادی ہو جائے گی۔ اچھا ٹھیک ہے، میں دیکھوں گی۔ یہ کہہ کر پھپھو تو چلی گئی، پر اماں باقاعدہ شادی کی تیاریاں کرنے لگی۔ اپنے بیٹوں کے لیے اچھے کپڑے لائے، اور پھر ساتھ ہی ساتھ گھر کی سجاوٹ بھی شروع ہو گئی۔ مجھے اماں کی باتوں پر ابھی تک یقین نہیں ہو رہا تھا۔ مولوی نذیر الدین نے بھی اپنے جاننے والوں میں یہ بات مشہور کر دی تھی کہ وہ مولوی عبداللہ کے بیٹوں کو رشتہ دے رہا ہے۔ مولوی عبداللہ کے بیٹوں کو رشتہ دینے کا مطلب جانتے ہو؟ لوگ اس سے پوچھتے تو وہ ٹال دیتا تھا، اسے کسی بات کی پرواہ نہیں تھی۔ لیکن پھر مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ نذیر الدین اس شادی پر کیوں مان گیا تھا۔ اس نے تو ایک ہی مہینے میں اماں کے ہاتھ پاؤں، گلا اور کان خالی کر دیے تھے، ان میں کوئی زیور نہیں تھا۔ نذیر الدین تو انتہائی چالاک اور لالچی آدمی تھا۔ اس نے اماں کو لوٹ لیا
اور بدلے میں اپنی بیٹیوں کے رشتے دے دیے۔ اسے تو نکاح کی نزاکت کا اندازہ نہیں تھا، لیکن جب ہمارے خاندان والوں کو اس شادی کا پتہ چلا تو سب لوگ اپنے کان، ابو نے تو صاف کہہ دیا کہ یہ شادی نہیں، بے حیائی ہے، اور میں اس بے حیائی کی تقریب میں ہرگز شرکت نہیں کروں گا۔ باقی خاندان کے بھی کافی سارے لوگوں نے اس شادی میں آنے سے منع کر دیا تھا۔ اس رات اماں نے اپنے گھر میں کھیر بنائی، اپنے دونوں بیٹوں کو کھلائی اور پھر مجھے بھی دے دی۔ کہنے لگی کہ جا کر یہ محلے میں بانٹ آؤ۔ میں نے دیکھا آج اماں کے چہرے پر ایک عجیب سا سکون تھا، اور 3 دن کے بعد شادی تھی، مگر پھر بھی اماں بہت مطمئن لگ رہی تھیں۔ انہیں دیکھ کر محسوس ہو رہا تھا جیسے دل میں کوئی بہت بڑی بات دبائے ہوئے ہوں۔ مگر جیسے ہی میں کھیر بانٹ کر گھر میں واپس آئی تو دیکھا کہ گھر میں اماں نہیں تھیں۔ شکور اور مشکور اپنے کمرے میں تھے، جبکہ کچن میں بھی اماں نہیں تھیں۔ مجھے لگا کہ وہ واقعی دوسری بار بھی چھت پر ہی گئی ہوں گی، پر جیسے ہی چھت پر گئی تو اماں نے چھت کا دروازہ بند کر رکھا تھا۔ میں نے چھت کے دروازے پر ہلکی ہلکی دستک دی تاکہ ماں دروازہ کھول دے، پر آج انہوں نے میرے دستک دینے پر بھی دروازہ نہیں کھولا۔ ایسا لگتا تھا جیسے اماں کو میری باتیں بہت بری لگی ہوں، لیکن ایسا تو اماں نے کبھی بھی نہیں کیا تھا کہ وہ گھر کا دروازہ بند کر کے اوپر چھت پر چلی جائیں۔ میں رات تک ان کا انتظار کرتی رہی۔ رات کو بھی جا کر میں نے دروازہ بجایا، لیکن اماں نے دروازہ نہیں کھولا۔ اب مجھے ڈر لگنے لگا۔ میں نے جا کر شکور اور مشکور کو بتایا۔ وہ بیچارے سوائے رونے کے اور کر بھی کیا سکتے تھے۔ شکور کہنے لگا کہ تم اماں کو ہمارا واسطہ دے کر آواز دو، اماں دروازہ کھول لے گی، لیکن میں نے ایسا کرنے کے باوجود بھی اماں نے چھت کا دروازہ نہ کھولا۔ اب ہم تینوں کو بہت زیادہ فکر ہو رہی تھی۔ تب مجھے شکور نے مشورہ دیا کہ تم جا کر محلے کے کسی آدمی کو بلا لاؤ، پھر چھت کے دروازے کی کنڈی توڑ دیتے ہیں اور تم جا کر دیکھ لینا کہ اماں کیا کر رہی ہیں، کیونکہ رات سردیوں کی ہے۔ اس طرح اگر ہم انہیں کھلے آسمان تلے چھوڑ دیں گے تو بھی اچھا نہیں ہوگا، کیا پتہ انہیں کوئی نقصان ہی نہ ہو جائے۔ مجھے یہ بات بالکل ٹھیک لگی تھی۔ میں نے جا کے سگیر چچا کو یہ بات بتا دی۔ سگیر چچا بھی پریشان ہو گئے، ایک کارپینٹر کو لے کر ہمارے گھر آئے۔ یوں چھت کے دروازے کو توڑ دیا گیا۔ دروازہ توڑتے ہی میری نظر سامنے پڑی، میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اماں کو اس حالت میں دیکھ کر مجھے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ ہمارے گھر کا یہ راز باہر کے لوگوں کو پتہ چلے، اس لیے میں نے ان لوگوں کو فوراً وہاں سے جانے کا کہا۔ اماں پر چادر ڈال دی تھی۔ میں ہرگز نہیں چاہتی تھی کہ میری اماں کا یہ راز کسی کو پتہ چلے۔ آج میں اپنے ابا کی روح کو کیا جواب دوں گی؟ اماں، یہ تم کیا کر رہی ہو؟ تم ہوش میں تو ہو؟ اپنے بیٹوں کی شادی کے پیچھے اتنا پاگل ہو گئی ہو؟ یہ گری ہوئی حرکت کیوں کی ہے تم نے؟ میں دل ہی دل میں سوچنے لگی، پر اس وقت اماں کو کچھ نہیں کہہ سکتی تھی۔ بڑی مشکلوں سے میں نے اماں کو سہارا دے کر نیچے اپنے کمرے میں لایا تھا۔ میرا دماغ گھوم رہا تھا۔ میں سمجھ نہیں سکتی تھی کہ میری ماں اس قدر گری ہوئی حرکت کرے گی، لیکن میں اماں کو بھول ہی گئی تھی۔ میں نے ان کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے، انہیں جگانے کی کوشش کی، پر انہوں نے آنکھ نہیں کھولی۔ ایسا لگتا تھا جیسے اماں بے ہوش ہو گئی ہوں۔ ڈاکٹر کو تو میں بلانے سے رہی۔ کافی دیر کے بعد اماں نے خود ہی آنکھیں کھول لی۔ وہ خود کو میرے کمرے میں پا کر حیران ہو گئی۔ تم مجھے یہاں کیوں لے کر آئی ہو؟ مجھے اوپر جانے دو، میں جو کر رہی ہوں مجھے کرنے دو۔ خدا کا خوف کریں اماں، ایسی کون سی مصیبت آ گئی ہے کہ آپ ابا کی روح کو پریشان کرے گی؟ پتہ ہے آپ کو جو آپ کر رہی ہیں اس سے ابا کی روح کو کتنی تکلیف ہوگی؟ نہیں تکلیف ہوگی، جتنی تکلیف ممتا کو ہوتی ہے اس سے زیادہ تکلیف تمہارے باپ کی روح کو نہیں ہوگی۔ کرنے دو مجھے جو میں کر رہی ہوں۔ یہ کہہ کر اماں دیوانہ وار دروازے کی طرف بھاگنے لگی۔ مجھے اپنی ماں کے اس پاگل پن پر بہت پریشانی ہو رہی تھی۔ ہمارے گھر کے حالات بگڑ چکے تھے۔ 3 دن بعد شکور اور مشکور کی شادی تھی۔ حیرت انگیز طور پر شادی کا دن قریب آیا تو اماں کی حالت سنبھل گئی۔ اماں نے مجھ سے تیار ہونے کو کہا۔ ہمارے خاندان کے ساتھ بارات میں کوئی نہیں جا رہا تھا، سوائے میرے ماموں اور ماموں کے چند بچوں کے، جن کی زندگی میں ہمارے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ ہم لوگ بارات لے کر نذیر الدین کے گھر پہنچے۔ نذیر الدین بھی اپنی بیٹیوں کو قربانی کا بکرا بنانے کے لیے تیار تھا۔ اماں نے ایک پوٹلی اسے تھما دی تھی۔ نذیر الدین نے وہ کھول کر دیکھی، اس کی آنکھیں چمک گئی تھیں۔ یقیناً یہ سونا ہوگا، میں نے دل میں سوچا اور افسوس کرنے لگی۔ کیسا باپ ہے جو اپنی بیٹیوں کا سودا کر رہا ہے۔ اماں نے مولوی صاحب کو بلوایا۔ مولوی صاحب نے بڑی مشکلوں سے اماں کی منت سماجت کرنے پر میرے بھائیوں کا نکاح پڑھا دیا تھا۔
शकूर और मशकूर दोनों शादीशुदा हो चुके थे और अम्मा की दो दो बहुएं भी घर में आ चुकी थीं। बड़े अजीब से लम्हात थे। हम उन दोनों लड़कियों को लेकर यानी उन्हें रुखसत करके अपने घर लेकर आ गए। माँ ने अपने कमरे में बिठाया। मैं अम्मा का मुंह देखने लगी। माँ, तुम अपना सारा सोना बेचकर इन दोनों लड़कियों को खरीद कर तो लाई हो, पर इन्हें सुहागन कैसे बनाओगी? क्यों नहीं बनाऊंगी? मेरे बच्चों का पूरा पूरा हक है वो अपनी शादीशुदा जिंदगी गुजारें, बच्चे पैदा करें, अपनी नस्ल को आगे बढ़ाएं। अम्मा, तुम पागल वागल तो नहीं हो गई? पता है ना कि तुम्हारे दोनों बेटों के जिस्म जुड़े हुए हैं और ये दोनों लड़कियां अलग अलग हैं। ये सब कुछ नहीं हो सकता। खुदा के लिए जितनी जिंदगियां बर्बाद करती हैं उस पर रुक जाएं। मेरी बात सुनकर अम्मा हंसी और उन दोनों लड़कियों को लेकर मेरे कमरे से चली गई। अम्मा, क्या करने लगी हो? वो उन दोनों लड़कियों को लेकर भाई के कमरे की तरफ बढ़ रही थी। शकूर और मशकूर को दूल्हा बने देखकर मुझे खुशी तो हुई थी, लेकिन अब जो हो रहा था वो वाकई में नाकाबिले यकीन था। अम्मा ने जाकर उन दोनों लड़कियों को उस कमरे में रखा और कमरे के बाहर दरवाजे को बंद कर दिया। मैं जाकर दरवाज़ा पीट भी नहीं सकती थी। वो दोनों शादी कर चुके थे, उनका निकाह हो चुका था। अब मैं कैसे कह सकती थी कि उन्हें कमरे में नहीं जाना? अब अम्मा ही रह गई थीं जो कि छत पर चली गई थीं। मैं उनके पीछे पीछे गई, मगर छत का दरवाज़ा हमेशा की तरह बंद था। मैं दरवाजे के पीछे से चिल्लाने लगी, अम्मा दरवाज़ा खोलो, तुम्हें क्या हो गया है? छत पर रहकर क्यों खुद को बर्बाद करोगी? इतनी सर्दी है। अब क्या मैं दोबारा से जाकर चचा को बुलाऊं, दरवाज़ा तोड़ूं और फिर तुम तक पहुंचूं? आखिर अम्मा ने मेरी बात का जवाब दे ही दिया। तुझे खुदा का वास्ता है मेरी बेटी, वापस चली जा नीचे। आज मुझे मत तंग कर। मैं जो कर रही हूँ मुझे करने दे। अपने बच्चों के लिए, अपनी औलाद के लिए ये सब कर रही हूँ। वो रब है, वो किसी की भी सुन सकता है। वो चाहे तो कुछ भी हो सकता है। अम्मा की आकर मैं दरवाजे के पास ही बैठ गई। नहीं चाहती थी कि अम्मा आधी रात को चीख मारे और कोई सुनने वाला भी ना हो, कोई बचाने वाला भी ना हो। बैठे बैठे मुझे नींद आ रही थी। 2-3 घंटे गुजर गए, न अम्मा ने दरवाज़ा खोला न मैं वहाँ से उठी। सर्दी में मेरे हाथ पांव शल हो चुके थे। मुझे अपना वजूद अब बेजान सा महसूस हो रहा था। तभी सुबह की अजान की आवाज़ मेरे कानों से टकराई। मैंने अजान पर अपने आप को झंझोड़ते हुए उठाने की कोशिश की। अम्मा दरवाज़ा नहीं खोल रही थी। मोहल्ले में एक बार मैं तमाशा नहीं बनाना चाहती थी। जो कुछ पहले हो चुका था वही काफ़ी था। मैं नीचे आ गई। सोचा कि शकूर और मशकूर से उनकी बात पूछूं, उनके साथ क्या हुआ और अब आगे क्या करना है। पर सुबह तो जैसे मैंने अपनी ज़िंदगी का सबसे नाकाबिले यकीन मंजर देखा था। मैं क्या देखती हूँ, शकूर और मशकूर अपनी अपनी जगह पर अलग अलग खड़े हैं। उन्हें अपने सामने खड़ा देखकर मुझे लगा मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ। उनकी बीवियाँ उनके साथ खड़ी नाश्ता बनाने में मदद कर रही थीं। शकूर ने आगे बढ़कर मुझे गले लगा लिया। वो बहुत खुश लग रहा था। मुझे यकीन नहीं आ रहा मेरी बहन, लगता है मैं भी कोई ख्वाब देख रहा हूँ। पर यह सब मुमकिन हुआ है। ये आज ही की रात मुमकिन हुआ और ये हो भी गया। देखो, तुम्हें भी यकीन नहीं आ रहा होगा। मैं तो अपने आप को आज़ाद महसूस करके बहुत खुश हूँ। इतना खुश कि बता नहीं सकता। पर यह सब हमारी माँ की वजह से हुआ है। अगर हमारी माँ कोशिश नहीं करती तो हम सब इसी तरह अपनी ज़िंदगी गुजार देते। ज़िंदगी की ये खुशियाँ कभी देख नहीं सकते थे, हत्ता कि हमें मौत आ जाती और हम वापस खाक में मिल जाते। मैं अपने भाई को हाथ लगाकर देखने लगी। उसके जिस्म पर ना कोई जख्म था, ना ही कोई छुरी का निशान या कैंची का निशान, जिससे मुझे लगे कि मेरे भाइयों की सर्जरी हुई है या अम्मा ने इनका कोई इलाज करवा दिया है। मुझे याद आई थी। शकूर और मशकूर की हकीकत पर यकीन करने के बाद मुझे याद आया, अम्मा को तो मैं छत पर ही छोड़ आई थी। सुबह के 6 बजे थे। मैं छत पर गई। अम्मा दरवाज़ा खोले बैठी खुदा का शुक्र अदा कर रही थी। उनका सर सजदे में था, जबकि जायनमाज खाली थी। मैं अम्मा की तरफ देखने लगी। ये क्या कर दिया अम्मा? तुम्हें और क्या करती बेटी, मुझे बताओ। इससे ज़्यादा सुकून और खुशी वाली क्या बात हो सकती थी कि मेरे दोनों बेटे अपने पाँव पर खड़े हो जाएं। और क्या मांग सकती थी मैं खुदा से? ठीक ही किया अम्मा। मैंने खाली जायनमाज की तरफ देखा, जहाँ पर खाना काबा के गिलाफ का टुकड़ा अब मौजूद नहीं था। अब्बा के जवानी के दिनों में, जब वो एक नुमाया कारी हुआ करते थे,
دنیا میں کئی ملکوں میں تلاوت کے لیے بلائے جا چکے تھے۔ ابا کو غلاف کعبہ کا ٹکڑا ملا تھا اور شاید انعام کے طور پر ہی ملا تھا۔ ابا کو امام صاحب نے ایک بات بڑی رازداری کے ساتھ بتائی کہ تم اس غلاف کعبہ کے واسطے اللہ سے جو مانگو گے وہ تمہیں مل جائے گا، پر اس کے بعد یہ ٹکڑا تم سے چھن جائے گا۔ پھر تم اللہ سے دعا تو کر سکتے ہو، لیکن اپنی کسی نیک نیتی اور عمل کا واسطہ دے کر یہ تم سے چھن جائے گا۔ ہاں، ایک بات یاد رکھنا، کبھی کوئی بلا وجہ کی ناجائز خواہش کے لیے اس غلاف کا استعمال مت کرنا۔ ابا نے یہ ٹکڑا اماں کو دے دیا تھا، اس کے بعد اماں نے اپنے پاس ہی رکھا۔ کبھی زندگی میں کوئی ایسی نوبت نہیں آئی کہ اس کا استعمال کیا جاتا یا اللہ کے سامنے اس کا واسطہ دے کر اللہ سے کوئی بات منوائی جاتی۔ پھر جب پھپھو نے اماں کو تانا دیا، ان کو یہ بات یاد آئی تو اماں اللہ سے دعا کرنے لگی۔ اتنی دعا کی کہ رو رو کر ہلکان ہو جاتی تھیں۔ بالآخر غلاف کعبہ کا واسطہ بھی دے دیا، اور اس رات جب اماں کی دعا قبول ہوئی تو غلاف کا ٹکڑا اماں کے سامنے سے غائب ہو گیا۔ یہ اللہ کا ایک معجزہ ہی تھا، ورنہ میرے بھائیوں کے ساتھ جو مسئلہ تھا وہ تو دنیا کا بڑے سے بڑا ڈاکٹر بھی حل نہیں کر سکتا۔ میرے دونوں بھائی اب اپنی بیویوں کے ساتھ خوش ہیں، لیکن مجھے کبھی کبھی ان کی پرانی حالت یاد آتی ہے تو یقین نہیں آتا۔ ایسا لگتا ہے کہ یا تو وہ لمحہ خواب تھا یا جو ہم اب وقت گزار رہے ہیں وہ ایک خواب۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔